الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. ناظرین، اگر آپ کو یہ پتہ چلے کہ حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام جو بیٹے ہیں حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے، وہ حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام جن کی اولاد میں ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی اولاد میں سے چار آدمیوں کو کوئی آدمی غلام کی حیثیت میں پائے، پھر اپنے پیسے سے ان کو خرید کر آزاد کر دے، کتنا ثواب ہوگا اس کا؟ ایک تو عام غلام آزاد کرنا، اس کی بھی بہت بڑی فضیلت ہے، لیکن یہ اولاد اسماعیل کے غلام ہیں. حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹوں کو کسی نے، جبکہ وہ آزاد تھے، چوری سے چکاری سے پکڑ کر غلام بنا کر بیچ دیا. کسی مسلمان نے دیکھا کہ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے ہے یہ، تو اپنے پیسے سے ان کو خریدا اور خرید کے ان کو آزاد کر دیا. کتنا ثواب ہوگا اس کا؟ بہت زیادہ ثواب. آج کے زمانے میں نہ تو غلام ہے، نہ غلامی سے آزاد کرانے کا کوئی طریقہ ہے. تو کیا اب ہم یہ فضیلت حاصل کر سکتے ہیں؟ ہاں، حاصل کر سکتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، بخاری اور مسلم کی حدیث، صحیح حدیث، فرمایا جو آدمی 10 بار لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، کتنی بار کہتا ہے؟ 10 بار. اللہ رب العزت اس کو بنو اسماعیل سے 4 غلام آزاد کرنے کے ثواب سے نوازتا ہے. 4 غلام آزاد کر دیے اس آدمی نے، کتنا عمل کیا؟ چھوٹا سا عمل، صرف 10 بار یہ کلمات کہہ لیے. کون سے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. تو کیا مشکل ہے؟ اس میں کوئی پیسہ جا رہا ہے آپ کا؟ کوئی اس میں پریشانی ہو رہی ہے؟ گھنٹوں بیٹھنا یا کھڑے رہنا، ایسی کوئی پابندی ہے اس میں؟ نہیں، کوئی پابندی نہیں. بڑی آسانی کے ساتھ بیٹھے اٹھے چلتے پھرتے آپ یہ کلمے دہرا سکتے ہیں. بڑی فضیلت کی بات ہے، ہمیں چاہیے کہ اس فضیلت سے محروم نہ رہے. اور ہر دن بنو اسماعیل کے 4 غلام آزاد کرنے کی فضیلت حاصل کرنے کا ثواب اپنے نامۂ اعمال میں لکھوائیں. کیسے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اس کو 10 بار پڑھ لیں. 10 بار پڑھ لیں گے آپ تو بنو اسماعیل کے 4 غلام آزاد کرنے کی فضیلت، اس کا ثواب آپ کے نامۂ اعمال میں اللہ رب العزت لکھوا دے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.